बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक ऐसे बुज़ुर्ग का वाक़या आपके सामने पेश करने लगे हैं जिन्होंने 24 हज किए, लेकिन अल्लाह ने उनका एक भी हज कबूल नहीं किया। क्यों हज कबूल नहीं किया? बड़ा ही ये एक ईमान अफरोज़ भी और सबक आमोज़ भी वाक़या है कि अल्लाह हज किसका कबूल करता है और किसका हज कबूल नहीं करता। क्योंकि आजकल हज का मौसम है और बड़े ही मुसलमान हज पे जा रहे हैं। तो हज पे जाने से पहले ये बात लाजमी सुने कि हज किसका कबूल होता है और किसका कबूल नहीं होता। और ये बुज़ुर्ग कौन है, इनका हज क्यों नहीं कबूल हुआ? इनका नाम मोहम्मद बिन हारून बल्खी है। ये बलख के रहने वाले हैं। 24 हज किए, एक दो नहीं, 24 हज किए। और ये इतने इबादत गुजार थे कि दिन को रोज़ा रखते थे और रात सारी मुसल्ले पे खड़े होकर इबादत करते थे। लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह ने इनकी कोई इबादत कबूल नहीं की। ये बात हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो बहुत बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, उन्होंने ये बयान की है। ये एक सच्चा वाक़या है। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैह जो हुजूरी वाले बुज़ुर्ग थे, जिनको अल्लाह का भी कुर्ब था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी कुर्ब नसीब था, वो फरमाते हैं कि मैं हज करने के लिए गया। जब हमने हज कर लिया, हज के आखिरी अय्याम चल रहे थे, तो उस वक्त मैंने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की कि या अल्लाह, ए बारी ताला, इतने लोग आए हैं, इतने बंदे आए हैं हज करने के लिए, तो क्या तूने किसी का ऐसा भी कोई है जिसका तूने हज कबूल नहीं किया? तो अल्लाह वहदहू ला शरीक ने, हज़रत मालिक बिन दीनार फरमाते हैं, आतिफ़ गैब से आवाज़ आई, मालिक बिन दीनार, हाँ, सब का हज कबूल कर लिया है। 6 लाख के करीब हाजी आए हुए थे उस साल। फरमाते हैं कि अल्लाह ने फरमाया सब का हज कबूल कर लिया है, लेकिन एक ऐसा है जिसका मैंने हज कबूल नहीं किया। अर्ज़ की, बारी ताला, वो कौन ऐसा बदनसीब है? तो अल्लाह करीम ने फरमाया कि मालिक बिन दीनार, इसका नाम मोहम्मद बिन हारून है, ये बलख से आया है, इसका हज कबूल नहीं है। तो हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं परेशान हो गया और बहुत ज़्यादा परेशानी के आलम में मैं ढूंढने लगा कि बलख के लोग कहाँ हैं। तो मालिक बिन दीनार फरमाते हैं कि मैंने भी बलख के लोगों को ढूंढना शुरू किया, तो मुझे बलख के लोग मिल गए। तो मैंने उनसे कहा कि तुम्हारे दरमियान मोहम्मद बिन हारून बल्खी आया हुआ है? उन्होंने कहा हाँ आया हुआ है। तो मैंने कहा वो कैसा आदमी है? तो उन्होंने कहा कि वो बड़ा नेक आदमी है, दिन को रोज़ा रखता है, रात को इबादत करता है। अभी भी वो पहाड़ों के पीछे उसने खैमा लगाया हुआ है, वहाँ वो इबादत कर रहा है। तो हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं पहाड़ों के पीछे गया तो वाकई मैंने देखा कि खैमा लगा है और एक बुज़ुर्ग हैं जो मुसल्ले पे खड़े होकर अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। तो मैं करीब जाके बैठ गया कि ये सलाम फेरें तो इनसे गुफ्तगू करूं। तो जब उसने सलाम फेरा, मालिक बिन दीनार फरमाते हैं, सलाम फेरने के बाद मेरी तरफ देखा तो मैंने सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। तो उसने आगे से जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम या मालिक बिन दीनार। हालांकि मेरी मुलाकात नहीं थी उनसे पहले, लेकिन उन्होंने जब मुझे सलाम का जवाब दिया तो मेरा नाम लिया। तो मैं हैरान हो गया, मैं चौंक गया। मैंने कहा, जनाब मुलाकात पहले नहीं है आपकी और मेरी, तो आप मुझे मालिक बिन दीनार कह रहे हैं? वो कहने लगे, छोड़ो इस बात को, छोड़ो, मैं अगली बात भी करता हूँ। तू यही मैं पैगाम लेकर आया होगा ना कि मेरा हज कबूल नहीं हुआ। हज़रत मालिक बिन दीनार फरमाते हैं, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। पहले मैं हैरान था, परेशान था, अब और ज़्यादा हैरान और परेशान हुआ कि इसे ये भी पता है कि मेरे पास ये पैगाम है कि इसका हज कबूल नहीं हुआ। मैंने कहा, हाँ, बात तो इसी तरह है, तेरा हज नहीं कबूल हुआ और तेरा इतना मकाम है कि तुझे ये भी पता है। तो इतने मकाम वाला बुज़ुर्ग हो और तुम्हारा हज कबूल नहीं होता, इसकी क्या वजह है? वो कहने लगा, मालिक बिन दीनार, रहने दो, ना सुनो मुझसे ये दर्द भरी दास्तां, अगर सुनोगे तो तुम भी मुझसे नफ़रत करने लग जाओगे। मैंने कहा, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, तुम बताओ तो सही। कहने लगा, मालिक बिन दीनार, ये पहला हज नहीं है, ये मैं 25वीं दफ़ा आया हूँ। 24 दफ़ा पहले आ चुका हूँ। हर दफ़ा जब मैं पूरा हज कर लेता हूँ, आखिरी मेरा जो तवाफ़ है वो रह जाता है, तवाफ़ ज़ियारत जो मैंने करना होता है। तो उस वक्त मेरे पास कोई ना कोई अल्लाह का बुज़ुर्ग आ जाता है और वो आकर मुझे कहता है, मोहम्मद बिन हारून, तेरा हज कबूल नहीं हुआ, अल्लाह ने हमें पैगाम दिया है, तो लिहाजा इस दफ़ा तू पैगाम लेके आया है, लेकिन तू अगली बात भी पूछ रहा है। लेकिन हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाने लगे, मैंने उसे यकीन और तसल्ली दी। मैंने कहा, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, आप बताएं तो सही, आपका जुर्म क्या है, आपका गुनाह क्या है? माजूर भी हैं तो अल्लाह आपका हज कबूल नहीं करता, इसकी क्या वजह है? तो उस वक्त वो कहने लगे, मालिक बिन दीनार, मैं बड़ा शराबी था,
بڑا نشہ کرتا تھا۔ رمضان المبارک کے دن تھے، لوگ روزے رکھ رہے تھے اور میں شراب پی رہا تھا۔ شراب پی کر میں گھر آیا، میری ماں تندور جلا کے روٹیاں لگانے کے لیے کھڑی تھی، تو میں نے ماں سے کہا کہ مجھے روٹی دو، تو میری ماں کہنے لگی کہ تجھے شرم نہیں آتی؟ ایک تو اس ماہ مقدس میں اتنا بڑا گناہ کرتا ہے، شراب پیتا ہے، اور دوسرا ابھی افطاری کا وقت نہیں ہوا، لوگوں کے روزے ہیں اور تو روٹی مانگ رہا ہے، تجھے روٹی نہیں ملے گی جب تک روزہ افطار نہیں ہو جاتا۔ تو کہنے لگا مالک بن دینار، میں ایسا ظالم ہوں، میں نے اپنی ماں کے منہ پہ تھپڑ مار دیا، نشے کی حالت میں تھا۔ جب میں نے ماں کے منہ پہ تھپڑ مارا تو میری ماں جلتے ہوئے تندور کے اندر جا کے گری، میری ماں کی چیخیں آنے لگ گئیں، لوگ دوڑے، انہوں نے مجھے پکڑ کے اندر کمرے میں بند کر دیا، میں بے ہوش ہو گیا، مجھے آوازیں آ رہی تھی لیکن بے ہوشی کی وجہ سے سمجھ نہ آئی کہ بہر کیا ہو رہا ہے۔ میری ماں زندہ جل گئی، لوگوں نے جنازہ پڑھایا، کفن دفن ہو گیا۔ اگلے دن جا کے مجھے جب ہوش آیا تو میں نے دیکھا میری بیوی کپڑے سمیٹ رہی ہے، اپنا سامان پیک کر رہی ہے، باندھ رہی ہے۔ تو میں نے اس سے کہا کہ تو کہاں جا رہی ہے؟ کیوں؟ وہ کہنے لگی کہ ایک ماں کے قاتل کے ساتھ میں نہیں رہ سکتی۔ اس وقت مجھے پتہ چلا کہ میری ماں مر گئی ہے اور میں ظالم انسان جس نے اپنی ماں کو مار دیا اور جلتے ہوئے تندور میں گرا کے مارا۔ میں نے اس وقت رویا اور میں چیخ ماری، میں نے کہا میری ماں کہاں ہے؟ اب تجھے کوئی فائدہ نہیں، تیری ماں کو قبرستان میں دفن کر دیا گیا ہے اور تو ظالم ہے جس نے ماں کو مار دیا۔ کہنے لگے مالک بن دینار، اس وقت پھر میں نے اپنے گھر سے تیز دھار آلہ اٹھایا، تلوار اٹھائی، اور میں نے اپنا بازو جس ہاتھ سے میں نے اپنی ماں کو تھپڑ مارا میں نے وہ کاٹ دیا۔ میں نے پکی توبہ کر لی۔ اس وقت سے لے کے آج تک میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، اللہ اللہ کر رہا ہوں، معافیاں مانگ رہا ہوں، توبہ کر رہا ہوں، ہر سال پیدل حج پہ آتا ہوں، لیکن وہ کریم میری معافی کو قبول نہیں کر رہا، وہ مجھے معاف نہیں کر رہا۔ مالک بن دینار کہتے ہیں میں بھی جلال میں غصے میں آیا اور میں نے بھی اس کے منہ پہ تھپڑ مارا اور کہا کہ تیری معافی کیسے قبول ہو جائے؟ تو اتنا ظالم ہے، تو نے اپنی ماں مار دی، زندہ ماں کو جلا دیا، ایسا ظالم، اور تو بدبخت ہے اور تو کہتا ہے تجھے اللہ معاف کر دے؟ تجھے معاف کرنا ہی نہیں چاہیے، تیرے جیسے ظالم کو کیوں معافی ملنی چاہیے؟ کہتے ہیں وہ رونے لگا، چیخنے چلانے لگا، کہا مالک میں نے تجھے کہا نہیں تھا تو مجھ سے نفرت کرے گا؟ تو یہ بات اس نے کی، میں نے اس کی بات نہیں سنی اور انسنی کر کے میں آ گیا، حج کی میں گھر آ گیا۔ تو ایک رات میں مالک بن دینار فرماتے ہیں گھر سویا ہوا تھا، میرا مقدر چمکا، اللہ کے نبی کی خواب میں زیارت ہوئی، تو آقا علیہ السلام کی جب زیارت ہوئی تو حضور فرمانے لگے مالک بن دینار تو اللہ کے بندے کو اللہ کی رحمت سے نا امید کر کے آیا ہے، تو اسے کہہ کے آیا کہ اللہ تیری معافی قبول نہیں کرے گا، تیری ہونی بھی نہیں چاہیے۔ تو حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ وہ ظالم بڑا، اس نے ماں ماری ہے، زندہ ماں کو جلا دیا، تندور میں گرا دیا۔ تو حضور فرمانے لگے مالک اس کی اللہ بخشش فرما دے گا۔ یا رسول اللہ اس کی کیسے بخشش ہوگی؟ حضور فرمانے لگے مالک بن دینار وہی ماں اللہ کی بارگاہ میں اس کی بخشش کے لیے دعا کرے گی، اللہ اس کی بخشش فرما دے گا۔ حضور فرمانے لگے مالک بن دینار ہوگا یہ کہ کل جب قیامت کا دن آئے گا تو اس کی ماں اللہ کی بارگاہ میں کھڑی ہوگی اور عرض کرے گی یا اللہ اب پوچھ اس میرے ظالم بیٹے سے، اس نے مجھے زندہ جلایا تھا، میرا قصور کیا تھا، میری غلطی کیا تھی؟ تو اللہ تعالیٰ اس کو سامنے کھڑا کرے گا، اس محمد بن ہارون بلخی کو، اور اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہے گا اسے گھسیٹ کے جہنم میں لے جاؤ اور آگ میں، جہنم کی آگ میں اسے جلاؤ جس طرح اس نے ماں کو جلایا ہے۔ تو اس وقت جب فرشتے اسے زنجیریں ڈال کے کھینچ کر جہنم کی طرف لے کے جا رہے ہوں گے، وہ پیچھے مڑ مڑ کے اپنی ماں کی طرف دیکھے گا اور کہے گا ماں دنیا میں جب مجھے تکلیف ہوتی تھی، دنیا کی تکلیف جب مجھے ہوتی تب میں تیرا نام لیتا تھا، میں اپنی ماں کو پکارتا تھا، میں اماں اماں کہتا تھا، اے ماں آج تیرے سامنے مجھے یہاں جہنم میں جلایا جائے گا، میں تکلیف میں ہوں گا، میں پھر کس کو پکاروں گا؟ تیری وجہ سے اے میری ماں مجھے جہنم میں جانا پڑ رہا ہے، تو مجھے معاف کر دے، میرا اللہ بھی مجھے معاف کر دے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں ماں عرض کرے گی یا اللہ، اس وقت اللہ کریم فرمائیں گے ہاں اب بتا کیا چاہتی ہے تو؟ وہ عرض کرے گی یا اللہ میں یہ چاہتی ہوں تو میرے بیٹے کو معاف کر دے، میں نے معاف کر دیا، یا اللہ تو بھی معاف کر دے۔ تو اللہ کریم فرمائے گا فرشتو اسے واپس لے آؤ، بس اتنی سی بات ہے کہ اس کی ماں نے اسے معاف کر دیا ہے تو ہم نے بھی اسے معاف کر دیا ہے۔ تو مالک بن دینار سے حضور نے فرمایا کہ یہ اب دنیا میں عذاب جھیل رہا ہے، معافیاں مانگ رہا ہے، لیکن اس کی معافی قبول نہیں ہو رہی، لیکن جب یہ جائے گا میدان محشر میں تو اللہ اس کی ماں کی وجہ سے اس کو معاف کر کے اسے جنت عطا فرما دے گا۔ عزیزان من، جو دوست حج پہ جا رہے ہیں سب سے پہلے وہ یہ دیکھ لیں
کہ اگر وہ والدین کے نافرمان ہیں تو انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ وہ والدین کو راضی کر کے جائیں گے تو ان کا حج قبول ہوگا، اگر نہ حج قبول نہیں ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔